دشمن دی تو نے کس قوم کو للکارا, لے ہم بھی ہے سفارا, لے ہم بھی ہے سفارا. جس راہ سے آئے گا اس راہ پہ ماریں گے, مڑ کر بھی نہ دیکھے گا یوں نشہ اتاریں گے. ہم موت کی وادی سے یوں تجھ کو گزاریں گے, اس قوم سے لڑنے کی ہمت نہ ہو.